बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चौधरी परवेज इलाही के इंटरव्यू के बाद इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट को एक नया दो टोक पैगाम दिया है, जिससे एक नई आग भड़क उठी है। इस हवाले से आम तफसील आपके सामने रखूंगा। इस वक्त इलेक्शन रोकने की कौन सिफारिश कर रहा है, इस हवाले से भी एक आम स्टेटमेंट जारी की गई है। परवेज इलाही क्या नून लीग के अंदर शामिल होने जा रहे हैं, किसको जामन माना जा रहा है और ये खबरें कौन फैला रहा है, और इसके साथ जुड़ी हुई कुछ और आम मुलाकातें हैं जिन पर आज की वीडियो में बात करना इंतहाई जरूरी है। आप देख रहे हैं लाहौर इस वक्त सियासत का मरकज बन चुका है और पिछले तकरीबन 9 महीने से एक ही शख्सियत है जिसको डैमेज करने की कोशिश हो रही है, लेकिन इसके बावजूद वो इस वक्त सियासी सियासत का मरकजी हैसियत है और उसका नाम है इमरान खान। इमरान खान को कभी न्यायालय की धमकी दी जाती है, कभी गिरफ्तारी की धमकी दी जाती है, लेकिन इसके बावजूद वो अपने मौक़िफ़ पर कायम है। अब आप देखिए कि जिस तरह जरदारी दोबारा लाहौर पहुंचे हैं, उन्होंने मुलाकातें शुरू की है, फिर शहबाज शरीफ ने चौधरी शुजात से मुलाकात की है, फिर एक तरफ परवेज इलाही इंटरव्यू देते हैं, लेकिन मोनस इलाही जो है वो दोबारा जाते हैं, इमरान खान से मुलाकात करते हैं, उसके बाद फिर ट्वीट करते हैं कि हम तो आपके साथ हैं। लेकिन इसके साथ ही जनरल बाजवा साहब से वफादारी और मोहब्बत दिखाना, नई एस्टेब्लिशमेंट को पैगाम देना, बहुत कुछ इस वक्त जो है वो मैं समझता हूं कि एक हलचल मची है। लेकिन इसके साथ ही एक और खबर चलाई गई, और जो जियो न्यूज है या डॉन हो, चंद टीवी चैनल इसके अंदर बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, और जो वो ये कि चौधरी परवेज इलाही नून लीग के अंदर शामिल होने जा रहे हैं, लेकिन नून लीग उनको लेने के लिए तैयार नहीं है, चूंकि दरमियान के अंदर जो जामन है वो बनाना चाहते हैं चौधरी शुजात हुसैन को। और चौधरी शुजात और परवेज इलाही के माबैन अभी इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं हुए कि उनको जामन बनाया जा सके, क्योंकि इससे पहले भी जो उनके साथ कमिटमेंट्स हुई थी, उन्होंने उन कमिटमेंट्स को तोड़ा था। अब इस पूरे मामले के अंदर वो कहते हैं कि जराए दावा कर रहे हैं कि चौधरी शुजात भी अभी तक परवेज इलाही के दामन बनने को तैयार नहीं है। नून लीग की क्यादत ने भी परवेज इलाही को लेने के लिए क्लियरेंस नहीं दी। नून लीग को परवेज इलाही को लेने के लिए पीडीएम में जाना होगा, लेकिन यहाँ पर पीडीएम की यानी मंजूरी के साथ ही परवेज इलाही नून लीग के अंदर शामिल हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ इसहाक डार ने बात ही की है कि भाई परवेज इलाही के साथ अब हमारे कोई उस तरह के मामलात नहीं है, और ना ही परवेज इलाही के लिए हमारी कोई पुरानी ऑफर मौजूद है। तो ये एक बात तो वादी हो गई है कि परवेज इलाही नून लीग या पीडीएम की तरफ नहीं जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ जो स्टेटमेंट जारी किया है, यकीनी तौर पर जो पीटीआई के हलके हैं, जो आम आवाम है, उनके अंदर उन्होंने अपना कद जरूर छोटा किया है। लेकिन एक बड़ा जो एतराफ है वो फवाद चौधरी ने किया है। वो कहते हैं कि इस वक्त कुछ हलके ये चाहते हैं, और उनका इशारा मुक्तदर हलकों की तरफ है कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए, बल्कि वक्ती तौर पर इलेक्शन को डिले होना चाहिए, ताखीर का शिकार होना चाहिए। और इस दौरान अगर इलेक्शन मजीद ताखीर का शिकार होते हैं तो पीटीआई को इसमें डैमेज किया जा सकता है, और ये सारी चीजें सामने हैं। आखिर इस वक्त क्या इस मामले के अंदर पीडीएम और एस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है? हालांकि सुनने में ये आ रहा था कि जिस तरह सियासी डिस्टेबलाइजेशन है और आने वाले दिनों के अंदर मजीद बेयकीनी पैदा हो रही है, उसका एक ही हल है, और वो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। और शायद मुक्तदार हल्के भी यही चाहेंगे कि जल्द अज जल्द इंतखाबात हों, ताकि ये हिजानी और बेयकीनी की कैफियत खत्म हो। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फवाद चौधरी ने इंकशाफ किया है कि हमें मुख्तलिफ जगहों से सिफारिशें आ रही हैं कि इलेक्शन ना कराएं। आखिर ये कहां से सिफारिशें आ रही हैं? क्योंकि पीडीएम की जमातें तो रोज बात कर रही हैं कि भाई हमें आपसे कोई टेंशन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो जमान पार्क में वो बात करते हुए उन्होंने कहा कि 8 महीने से पाकिस्तान की सियासत इमरान खान के इर्द गिर्द घूम रही है। इमरान खान सुबह पहला ओवर कराते हैं और उसके बाद पीडीएम उसी बाल को लेकर घूमती रहती है। सियासी टेस्ट मैच को हमने T20 बनाकर खेला है। इमरान खान ने कल जो छक्का मारा, पीडीएम को इसकी गेंद ही नजर नहीं आ रही। नून लीग के चेहरों से लगता है कि उनके जिस्मों से खून ही खुश्क हो गया है। नून लीग और बाकी जमातों को अब भागना नहीं चाहिए, बल्कि मुकाबला करना चाहिए। हमें मुख्तलिफ बड़ी आम बात जो उन्होंने की है, और ये बात सोचने वाली है कि जो इस वक्त हालात हैं मुल्क की मईशत के, अगर उसके बाद भी जो है वो सिर्फ इसलिए इलेक्शन ताखीर का शिकार किए जाए कि हमारे पीडीएम वाले दोस्त जो है वो जीत जाएं, तो ये बड़ी हैरत की बात है। अब वो कहते हैं मुख्तलिफ जगहों से
ہمیں سفارشیں آ رہی ہیں کہ آپ الیکشن نہ کرائیں. اگر قومی اسمبلی تحلیل نہ ہوئی تو نون لیگ کو بھی آئندہ الیکشن میں امیدوار نہیں ملیں گے. انتخابات سے بچنے کے لیے آپ الیکشن کمیشن کو آگے کر دیتے ہیں. الیکشن کمیشن اگر الیکشن سے بھاگے گا تو وہ نون لیگ کی مدد کر رہا ہوگا. نون لیگ الیکشن کمیشن کو اپنے پارٹنر کے طور پر استعمال نہ کرے. آئین میں لکھا ہے مقررہ وقت کے اندر جو ہے وہ آپ نے یہ الیکشن کروانے ہیں. بند کمروں میں بیٹھ کر عوام کے مستقبل کے فیصلے کیے جاتے ہیں، لیکن اب طاقتوروں کو سوچنا ہوگا کہ اگر عوام کے فیصلے کو تسلیم نہیں کیا تو اس کا بڑا نقصان ہوگا. تو ایک طرف آپ دیکھیے کہ عمران خان خود بھی بات کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف جو ہے وہ فواد چودھری نے واضح کیا ہے کہ کچھ حلقے نہیں چاہتے کہ انتخابات ہوں. لیکن اب جو ایک بڑی خبر ہے وہ صحافیوں سے ملاقات کے اندر عمران خان نے کہی ہے. ایک طرف پرویز الہی کا وہ انٹرویو جس کے اندر انہوں نے جس غم اور غصے کا اظہار کیا ہے، اور وہ بڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا کہ آپ جو ہے وہ اس وقت سیاست میں ہیں اور آپ کس طرح جو ہے وہ یہ سارے معاملات کر رہے ہیں. اب یہاں پر بڑی عام بات کی ہے. ایک تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ حکومت کے ساتھ مل کر کوئی چال چل سکتا ہے، یہ پی ٹی آئی کو خدشہ ہے، اور وہ اس طرح کی گیم کریں گے کہ معاملات الیکشن کی طرف نہ بڑھیں اور کچھ ٹیکنیکل گراؤنڈز ایسی پیدا کر دی جائیں کہ یہ الیکشن مارچ کے بجائے مزید تاخیر کا شکار ہوں. لیکن اس معاملے پر بھی الٹیمیٹلی عدالت کے اندر ایک بڑی جنگ لڑی جائے گی. اب یہاں پر عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان کر کے کئی لوگوں کو بے نقاب کیا ہے، جس طرح میں نے 9 اپریل کو بے نقاب کیا تھا. باجوہ کے ساتھ ہمارا اچھا تعلق تھا، انہیں بتایا تھا کہ اگر 10-12 بڑے کرپٹ لوگ پکڑ لیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا. یعنی یہ زرداری شریف مافیا، جعلی بینک اکاؤنٹس، منی لانڈرنگ، یہ جو سارے دھندے کرنے والے ہیں، پچھلے 30 سال سے ملک کو لوٹ رہے ہیں، ان کو قانون کی گرفت میں آنا چاہیے. پتہ نہیں پھر کیا ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ جب اچھائی اور برائی میں فرق نہ ہو تو احتساب کیسے ہوگا. آگے انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے کہا کہ ہمارے دور میں کرپشن ہوتی تو یہ توشہ خانہ کیس سامنے لے کر نہ آتے. توشہ خانہ کوئی میوزیم نہیں ہے. گھڑی میں نہ لیتا تو کوئی اور لے جاتا. توشہ خانہ سے آصف زرداری اور نواز شریف نے بھی تحفے لیے. دوسری طرف انہوں نے کہا کہ جس ملک میں قانون کی حکمرانی نہ ہو وہاں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے. نواز شریف زرداری سیاست پاکستان کر رہے ہیں، ان کی جائیدادیں باہر پڑی ہوئی ہیں، اور کیسے ممکن ہے کہ جائیدادیں باہر ہوں اور لوگ ان کے کہنے پر پاکستان میں سرمایہ کاری کریں. آگے جو انہوں نے بات کی ہے، چونکہ اسی خدشے کا اظہار کیا گیا ہے کہ 90 دن سے اگر الیکشن آگے گئے تو یہ آئین کی دھجیاں اڑائیں گے. پھر سے واضح کر دوں کہ کمزور حکومت نہیں لوں گا کیونکہ ڈلیور نہیں کر سکا. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دھاندلی کریں اور کوئی ایسی گیم چلائیں کہ خان صاحب کے ساتھ عوام کی اکثریت موجود ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے ان کو ڈیمیج کرنے کے لیے یہ گیم کھیلی جائے اور یہ کہا جائے کہ چلیں جی آپ کو کچھ مل گیا ہے. مزید پچھلی بار کی طرح انہوں نے کہا یہ جو اتحادی ہیں، جو بلیک میلنگ کا سسٹم ہے، یہ نہیں ہوگا، بلکہ میرٹ پر عوام جس کو ووٹ دے گی اسے منتخب ہونا چاہیے. اب ایک طرف چودھری پرویز الہی ہیں، انہوں نے یہ جو بیان دیا ہے، اگلے چونکہ 5 دن ابھی مزید ہیں، ان 4-5 دنوں کے اندر مسلسل ملاقاتوں کا ماحول ہے اور پی ٹی آئی کو توڑنے کی اس وقت بھرپور کوششیں ہو رہی ہیں تاکہ اگر 5-6 لوگوں کو 7 لوگوں کو مینج کیا جا سکے اور وہ آگے جا کر ووٹ آف کانفیڈنس کے اندر جو ہے وہ پارٹیسپیٹ نہ کریں تو اس سے جو ہے وہ حکومت کا تختہ الٹا جا سکتا ہے. لیکن پرویز الہی کی جو حکومت ہے شاید پرویز الہی کو نہ ہٹایا جا سکے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو بندہ اس خاص ماحول کے اندر بھی جنرل باجوہ صاحب کا اتنا وفادار ہے تو اب دوسری طرف کا بھی تقاضا ہے کہ ان کو نہ ہٹایا جائے. لیکن اس کے ساتھ ہی اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جو معاملہ ہے اس کو ٹیکنیکل قانونی جواز فراہم کر کے اس کو ڈیلینگ ٹیکٹس کے طور پر ضرور یوز کیا جائے گا. اور اس وقت پاکستان کی جو عوام ہے اس کے جو حالات ہیں، جو مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، انڈسٹری بند ہو چکی ہے، ایکسپورٹ ہو رہی، امپورٹ ویسے ہی بند کی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ بے روزگاری مہنگائی نے عوام کا جینا دوبر کیا ہوا ہے. اور وہ طبقہ ملامتیہ کے صحافی جو پہلے مارکیٹوں میں جاتے تھے اور بتاتے تھے کہ بڑی مہنگائی ہے، آج کل وہ بھی بالکل شاید نیپال چلے گئے ہیں یا کسی اور ملک میں چلے گئے ہیں. بہرحال یہ حیرت کی بات ہے کہ جس طرح
اس ملک کے اندر منافقت ہو رہی ہے، خاص طور پر جو صحافیوں کا طبقات ہیں، رائٹ اور لیفٹ کے اندر تقسیم ہے، اصل صحافی بہت کم رہ گئے ہیں، اور اب وہاں پر جو پہلے بڑی مہنگائی تھی وہ نظر نہیں آتی۔ کسانوں کا عالمی دن گزرا ہے لیکن کسان چھٹی نہیں کر سکے کیونکہ کسانوں کا کام اس طرح ہے، اور دوسری طرف ابھی بھی یوریا کھاد اور ڈی اے پی بلیک میں مل رہی ہے، اصل ریٹ پر اویلیبل نہیں ہے۔ تو ان سارے موضوعات پر اگلی ویڈیو کے اندر کچھ عام خبریں آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن اس وقت بہرحال اسٹیبلشمنٹ کو بڑا واضح انداز کے اندر خان صاحب نے پیغام دیا ہے کہ اب اگر 90 دن کے اندر انتخابات نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے۔ اب یہ بات واضح کرنا، اس کا مطلب ہے کہ دو ٹوک انداز کے اندر اب صرف معاملہ جنرل باجوہ تک نہیں رہے گا، بلکہ اسٹیبلشمنٹ بمقابلہ عمران خان آگے ماحول بنتا دکھائی دے رہا ہے۔ اللہ کرے حالات تصادم کی طرف نہ بڑھیں، بلکہ ملک جو ہے وہ ایک پرامن پیسفل پروسیس کے ذریعے الیکشن کی طرف بڑھے، ایک پیسفل چینج آئے، جس کی حکومت ہے اس کے بعد وہ اسٹیبلٹی کے ساتھ یقینی کیفیت ملک کے اندر پیدا ہو، معاملات بہتر ہوں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔